औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हों, खैर व अफ़ियत से हों। दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं मुझे, मेरी फैमिली को और तमाम मुसलमानों को अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल कर लिया करें। वो मेरे भाई या बहनें जो चैनल पर नए हैं, गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि जो भी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वो देख सकें। आज जो आपके लिए तवीज़ लेकर आया हूँ, ये तवीज़ दुनिया में आपको अगर शोहरत चाहिए, मोहब्बत चाहिए, इज़्ज़त चाहिए तो उसके लिए बहुत ही मुजरब है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने रिश्तेदारों में, बहन भाइयों में, ऑफिस में, स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ में या जहाँ पे भी आप जॉब करते हैं या रिश्तेदार हैं आपके, चाहे वो ससुराल वाले हैं, चाहे आपकी अपनी फैमिली है, आप वहाँ पे जाएं और हर बंदा आपसे बात करने के लिए आगे आए। हर आँख जो आपको देखे वो इज़्ज़त से देखे। वो लोग जो आपको देखना गवारा नहीं करते वो आपके पास आकर बैठें, आपसे मोहब्बत से बात करें, आपसे इज़्ज़त से बात करें, आपसे प्यार से बात करें। आप जो भी बात करें वो इंसान आपकी बात सुने, आपकी बात पे एग्री करे। तो फिर ये एक तवीज़ आपके लिए, आप इसको चाल के मुताबिक बनाइएगा। जो चाल मैं बताऊं उसी चाल के मुताबिक आपने बनाना है। मैं तवीज़ की हर वीडियो में आप सबको गुजारिश करता हूं कि जिस तवीज़ की आपके पास चाल ना हो उस तवीज़ को मत बनाएं। जो यूट्यूब पर या आपको कोई किताब दे देता है या कोई आप यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं तो वो जो सिर्फ तस्वीर दिखा देते हैं जी ये तवीज़ है, वो नहीं बताते। उसकी दो वजह होती हैं, एक या उनको पता नहीं है या वो चाहते हैं कि आप उनसे ही कांटेक्ट करें और वो फिर आपसे जो भी मुआवजा, जो भी उनकी डिमांड्स हों उनके मुताबिक चलें। ये उनका हक है, वो मुआवजा लेना चाहें जिसे हम हदिया कहते हैं तो वो लें, लेकिन हदिया वो होता है जो आपकी इस्तात हो। मैं भी यूट्यूब पर से लेकर जो लोग या वैसे जानते हैं जो व्हाट्सएप पर आते हैं किसी काम के सिलसिले में, हदिया मांगना मेरा हक है कि मैं उस कितना हदिया मांगता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर खर्चा भी आना होता है, फिर अपना सदका खैरात भी करना होता है। लेकिन आपकी जो इस्तात होती है आप अपना बता दिया करें कि भाई मेरी ये इस्तात है, तो वही हदिया होता है। हदिया ये नहीं कि अगर मैंने किसी से 50,000 की ऑफ़र कर दिए तो आप कहें नहीं जी मैं 50,000 दूंगा या दूंगी तो फिर ही काम होगा, ऐसा नहीं है। और कोई मुझे कह दे जी मेरे पास तो सिर्फ इतने ही है, मैं इसी में करूँगा, तो मैं उसी में वही चीज़ बना के देता हूँ जो मैं किसी से ज़्यादा हदिया भी अगर पूछ लूँ। लेकिन कुछ काम बहुत मेहनत वाले होते हैं, वहाँ पे बहुत हदिये लग जाते हैं तो मजबूरी होती है, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ख्याल रखा करें। लेकिन जो तवीज़ आप बनाते हैं अगर चाल नहीं पता तो प्लीज़ बिल्कुल नहीं बनाएं, उल्टा नुकसान होगा। तो इस तवीज़ को अपने चाल के मुताबिक लिखना है। बहुत आसान काम है। क्या करना है आपने कि लिखने से पहले सदका खैरात कर देना है। हैज़ वाली औरत नहीं लिख सकती, आपके पास भी ना हो, आप बनवा सकते हैं किसी से। छोटा बच्चा ना पास हो, जिस जगह बैठ के लिखें जानदार की तस्वीर ना लगी हो, पाक साफ़ हालत में लिखें, बावज़ू हालत में लिखें। कागज़ का भी साफ़ होना ज़रूरी है और जगह का भी साफ़ होना ज़रूरी है, पाक साफ़ होना। ब्लैक कलर का पेन ले लें, जैसे ये ब्लैक कलर का पेन है तो 7, 8, 6 बिस्मिल्लाह के जो अदाद हैं वो लिख लें। खाना नंबर 1 ये है 4 4 0 0 0, ठीक है। ये बन गया 44,000 44,000, ठीक है। खाना नंबर 1, खाना नंबर 2 4 4 0 0 0 44,000। खाना नंबर 3 4 4 0 0 0, खाना नंबर 3। आपने हर खाने में लिखना यही है 4 4 0 0 0, यानी कि 44,000 हर खाने में लिखना है, लेकिन चाल के मुताबिक। आगे मैं चाल समझा देता हूँ आपको। खाना नंबर 1 ये है, 2 3, खाना नंबर 4 लिखना आपने 44,000 है। खाना नंबर 5 6 7 8 9 10 11
12, 13, 14, 15 اور یہ 16 آخری خانہ. یہ سارے کھانے اسی چال کے مطابق آپ نے فل کرنے ہیں اور لکھنا سب پہ ہی 4400 44000. ہر خانے میں آپ نے لکھنا یہی ہے اور لکھنا چال کے مطابق ہے. ٹھیک ہے، سب سے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ بن جائے گا آپ کا تویز مکمل. اب آپ نے اس پر کسی قسم کا کوئی نام نہیں لکھنا، کسی قسم کا کوئی نام نہیں لکھنا. نیت آپ کر لیں. نیت بہترین یہی ہے کہ عزت، شہرت اور محبت، جدھر جائیں عزت ملے، شہرت ملے اور محبت ملے. ہر لوگ آپ کے پیچھے ہیں، جو آپ کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے، جو آپ کے دشمن ہیں وہ بھی آپ کی بات سنیں. لوگ آپ کے لیے کھڑے ہو جائیں کہ یہ آپ کے لیے جان دے سکتے ہیں. اتنے آپ مقبول ہو رہے ہیں، اتنے عزیز ہو جائیں آپ دنیا کی نظر میں. اصل مقصد اس تویز کا یہ ہے، لیکن اس کا مقصد ناجائز نہیں کرنا. ایسا نہ ہو کہ آپ چاہیں کہ ہر بندہ یا ہر عورت مجھے محبت کرے اور پھر میں اپنے مقصد پورے کروں. نہیں، پھر آپ کا مقصد بھی جائز ہونا چاہیے. جائز محبت، جائز نیت، جائز عزت بنا لیں. بنانے کے بعد جب آپ نے بنانا شروع کرنا ہے تب بھی یا ودودوں کا ورد شروع کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یا ودودوں پڑھتے رہنا ہے. یہ تویز فولڈ کر لیں. جب یہ فولڈ کر لیا ہے تو جتنا یا ودودو پڑا ہے اس کے اوپر پھونک مار دیں. اس کے بعد اس کو آپ اپنے بازو پر باندھ لیں. سب سے بہترین یہ ہے کہ ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کریں، چمڑے میں کر لیں، چاندی کے خول میں کر لیں، لیکن ٹیپ لازمی کر لیں، یا اس کے اوپر کوئی کاغذ ہی، کپڑا ہی لپیٹ لیں، گرین کلر کا لپیٹ لیں، بازو پر باندھ لیں. اگر میری کوئی بہن باندھنا چاہے گی تو رائٹ ہینڈ پہ، جسے ہم مسل ڈولا بھی کہتے ہیں، رائٹ ہینڈ پہ. جو جینٹس ہوں گے وہ لیفٹ سائڈ پہ. اگر بازو پر نہیں باندھ سکتے تو گلے میں ڈال لیں. اور کسی کو بتانا نہیں ہے، کسی کو دکھانا نہیں ہے. خود بنا لیں، کسی سے بنوا لیں. جو میرے بھائی بہن لوگوں کو بنا کے دیتے ہیں بالکل اجازت ہے، وہ بنا کے بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ایک ورد رکھنا ہے اللہ کا، بہت ہی پیارا نام جو محبت کے لیے بہت ہی زیادہ پاورفل ہے، وہ یا ودودو ہے. جہاں جائیں جتنا پڑھ سکیں، کوئی قید نہیں کہ اتنا پڑھنا ہے، نماز کے بعد پڑھنا ہے، نماز سے پہلے پڑھنا ہے، روٹی کے بعد پڑھنا ہے، روٹی سے پہلے نہیں. جتنا مرضی یا ودودو یا ودودو. اگر کوئی 15 20 10 2 4 1 2 لوگ ہیں جو آپ کے مخصوص ہیں تو سب کے تصور میں دم کرتے جائیں، تو سب کے لیے. اگر کوئی مخصوص نہیں، آپ چاہتے ہیں پوری دنیا ہی آپ کے لیے پاگل ہوتی جائے، تو پھر پوری دنیا کے تصور میں ہی دم کرتے جانا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایسا مجرب اور پاورفل تویز ہے کہ آپ کو حیران کر دے گا کہ آپ وہ لوگ جو آپ کو دیکھتے نہیں ہیں، آپ جا کے بیٹھے ہیں تو وہ آپ کے پاس بیٹھ رہے ہیں، آپ کا حال چال پوچھ رہے ہیں، آپ کی بات سن رہے ہیں. وہ لوگ جو آپ کی ہر بات پہ انکار کرتے تھے، جو کہتے تھے کہ اس کو تو آتا کچھ نہیں ہے، وہ آپ کی بات سن رہے ہیں. آفس میں جو ہر بندہ آپ کی انسلٹ کرنے پہ تلا ہے، ہر بندہ آپ کی ٹانگ کھینچ رہا ہے، وہاں پہ ہر بندہ آپ کی عزت کرے گا. بوس کے سامنے جائیں، بوس آپ کی عزت کرے گا. ایسا مجرب تویز ہے. شادی کے لیے کر سکتے ہیں، پسند کی شادی کی نیت سے کر سکتے ہیں. جی لڑکی کے گھر والے نہیں مان رہے، ان کے سامنے جانا ہے، رشتہ لینے جانا ہے، تب بھی بنا کے چلے جائیں. وہاں بیٹھے یا ودودوں کا ورد کرتے رہیں. جو مہمان بیٹھے ہوں گے وہ آپ کی ہی سننا شروع ہو جائیں گے، آپ کی عزت کریں گے، محبت سے پیش آئیں گے. بہت ہی مجرب ہے. بس آپ کا یقین کامل ہونا ضروری ہے. آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ اگر مگر نہ کیا کریں. اگر مگر کرنے سے آپ کا عمل ضائع ہو جاتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، آپ کا اعتبار اٹھ جاتا ہے. اور سب سے بہترین چیز یا سب سے مضبوط چیز ہی اعتبار ہے. جو لوگ واٹس ایپ پر آتے ہیں، میں قسمیں نہیں کھاتا، میں کوئی گارنٹیاں نہیں بانٹتا. بس ایک چیز کی گارنٹی میں ضرور دیتا ہوں، وہ واحد چیز یہی ہے کہ ایمانداری سے کروں گا. ڈاکٹر صرف دوائی دیتا ہے، اس میں شفا اللہ ڈالتا ہے. اگر یقین ہوگا تو آپ کو بھی شفا ضرور ملے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.